देखिए
بلکہ حضور کے گناہوں میں نام لکھوائیے نعمتیں بانٹ جاتے سب سب سی شان گیا اعلیٰ حضرت کی نام کا بھی مطلب اور پیر نصیر نصیر صاحب نے جو تصویر اس کے لیے اس کا بھی مطلب بام مقصد پہ تمنا کے دینے پہنچے بام مقصد پہ تمنا کے دینے پہنچے رانا فرزت صاحب کدھر ہے رانا فرزت صاحب یہ شعر آپ کی نظر بام مقصد پہ تمنا کے دینے پہنچے لب ساحل پہ نصیر کے سفینے پہنچے اور جن کو خدمت بھولا ایوان کے آخری شناخان محترم المقام والی علیہ السلام جناب محمد کامران چشتی صاحب اسٹیج پہ تشریف فرما ہے میں گزارش کروں گا کہ وہ حضور کی بارگاہ میں ہدیہ قدر پیش کریں جلوہ شہر نبی دل کے نہاں خانے میں ہے جلوہ شہر نبی دل کے نہاں خانے میں ہے اب بھی وہ صبحیں وہ شامیں دیکھتا رہتا ہوں میں میں نے جن آنکھوں سے دیکھی تھی سنہری ڈالیا میں نے جن آنکھوں سے دیکھی تھی سنہری ڈالیا آئینے میں اب وہ آنکھیں دیکھتا رہتا ہوں میں آئینے میں اب وہ آنکھیں دیکھتا رہتا ہوں میں یہ دل تڑپ کر کہیں آنا جائے آنکھوں میں پھر رہا ہے کسی کا مزار آنکھوں میں قسم خدا کی مدینہ جنہوں نے دیکھا ہے میں ڈھونڈ لوں گا وہ آنکھیں ہزار آنکھوں قسم خدا